लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस चेंज करने की तो ज़रूरत नहीं होती है। मुझे ख़तरा यह है कि कहीं हमारे इस मैयर से हिंदुस्तान ये आर्गुमेंट ना बिल्डअप करे कि जिस तरह से हिंदुस्तान ने 1948 के बाद बतदरीज रियासत जम्मू और कश्मीर के स्टेटस में तब्दीलियाँ की और अगस्त 2019 में बाकायदा यूनियन टेरिटरीज क्रिएट कर दी, अगर हम यहाँ पर प्रोविंशियल स्टेटस देंगे तो हिंदुस्तान कहेगा कि लोग जनरल साहब तो हमारे साथ ही हैं, लेकिन शाह महमूद साहब ने पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने हमें ज्वाइन किया है। शाह महमूद कुरैशी साहब, वेरी ग्रेटफुल टू यू कि आपने इतने शॉर्ट नोटिस पे हमें इतने अहम इशू पे ज्वाइन किया है। फॉरेन मिनिस्टर, हमारे जहनों में खदशात ये हैं और आपसे ज़्यादा कोई इसको समझ नहीं सकता कि हमारे किसी मैयर से हिंदुस्तान और उसकी इंटेलिजेंसिया और उसकी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्या मतलब निकालेगी हमारे किसी स्टेप से। वो कहेंगे कि हमने जस्टिफाई कर दिया उनके मैयर को। इस पर आपका क्या रद्द-ए-अमल? हमने देखिए ना, जब हिंदुस्तान यूनियन टेरिटरीज बनाता है वो उसके स्टेटस को चेंज, शाह साहब मेरा कहने का मतलब ये है कि जिस तरह से हिंदुस्तान ने 1948 के बाद बतदरीज रियासत जम्मू और कश्मीर के स्टेटस में तब्दीलियां की और अगस्त 2019 में बाकायदा यूनियन टेरिटरीज क्रिएट कर दी, अगर हम यहाँ पे प्रोविंशियल स्टेटस देंगे तो हिंदुस्तान कहेगा कि लो बिस्मिल्लाह, पाकिस्तान ने भी वही किया, फर्क क्या रह गया? जी मैं अर्ज करता हूँ बिलाल साहब, उसमें फर्क ये है कि हमने एक प्रोविजनल स्टेटस देने की हमने एक उस पर हमारी मशावरत जारी है, क्योंकि हमारे इल्म में है कि एक तो लोगों का ये दरीना मुतालबा भी है, ख्वाहिश भी है कि उनका अपना तशख़्ख़ुस होना चाहिए। न तो हमारे इल्म में ये भी है कि कुछ कुव्वतें हैं जो उस इलाके में सब नेशनलिज्म को हवा दे रही हैं और वहाँ जानते हुए उस खित्ते की, उस इलाके की अहमियत को जानते हुए, क्योंकि सीपैक के साथ भी उसकी कितनी जो अहमियत है, आबादियत है, तो वहाँ वो मामलात को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमने इस पर एक मशावरत की है और इस पे हम जो भी फैसला करेंगे उसमें बुनियादी जो हमारा असूल है कि हमारा जो तारीखी मौक़िफ़ है कश्मीर पे, उसको आँच ना आए। हम उस पर कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए हम जो आज़ाद कश्मीर की क़यादत है उनसे भी मशावरत कर रहे हैं, जो दीगर सियासी जमातें हैं, ताकि इस पर एक नेशनल कंसेंसस हो, इत्तेफाक राय हो, उनसे भी मशावरत कर रहे हैं। तो हमें इन सब चीज़ों को सामने रखना है। आपके इल्म में होगा कि नवाज शरीफ साहब की जो हुकूमत थी तो उन्होंने सरताज अजीज साहब की सरबराही में एक कमेटी तश्कील की थी। उस कमेटी की जो रिपोर्ट है उसको भी हमने सामने रखा है। जो माजी में जो 2009 में जो कुछ इक़दाम किए गए थे उनको भी सामने रखा है और इस पूरे तनाज़ुर को सामने रखते हुए अपने असूल को पर कॉम्प्रोमाइज किए आगे बढ़ने का इरादा रखते हैं। फॉरेन मिनिस्टर, एक ये समझा दीजिए हमें कि पाकिस्तान की हर जमात को आपने इस मीटिंग में मदऊ किया, जहाँ पे आर्मी चीफ थे, जहाँ पर इंटेलिजेंस ने ब्रीफिंग दी, वहाँ पर शेख रशीद थे जिनके सिर्फ एक सीट है, वहाँ पर जमात इस्लामी थी, तमाम जमातें वहाँ पे मौजूद थीं। लेकिन आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर जो खुद PMLN के हैं, वहाँ शहबाज शरीफ साहब भी थे। आपने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को नहीं बुलाया जो आज़ाद कश्मीर की तारीखी तौर पर बहुत बड़ी सियासी जमात रही है। तो फिर ये कंसल्टेशन का प्रोसेस तो फॉरेन मिनिस्टर अधूरा सा रह गया। आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं फारूक हैदर साहब, वो मशावरत में शामिल थे और मशावरत में शामिल हैं। हमें कश्मीरियों की जो इस मामले में हसासियत है उससे हम गाफिल नहीं रह सकते और न रहेंगे। शेख साहब, आप कश्मीरी ओरिजिन के हैं, हमेशा कश्मीर कॉज के साथ आइडेंटिफाई करते हैं। हिंदुस्तान की रियासती इदारे जो हैं वो आपके बड़े ख़िलाफ़ हैं, वो आपके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा भी बहुत करते हैं। देखिए, हिंदुस्तान तो हमारे मुल्क में, सारी दुनिया में उसको सबसे ज्यादा तकलीफ इसी बात की। आजकल वो कोरोना में मुब्तला है, 1 लाख बंदे उसके रोज केस आ रहे हैं, कमो बेश 92,000 95,000, और वो पाकिस्तान में किसी सूरत में नहीं चाहता कि इसकी इकानमी इस्टेब्लिश हो, यहाँ अमन हो, सुकून हो, यहाँ बेहतरी और बरतरी हो, क्योंकि उसको नजर आ रहा है कि उसके हालात और मामलात 28-30% जो है उसकी इकानमी नीचे गई है। और वो दुनिया में इस वक्त लद्दाख के महाज पर जो कुछ उसके साथ हुआ है या जो कुछ वो सोचे बैठे था वो उसकी नफी हुई है वहाँ पे। तो ऐसे आलम में वो पाकिस्तान के बारे में तो कोई इतनी मुस्बत सोच नहीं रखता। और जिस तरह नवाज शरीफ की तकरीर को उन्होंने उछाला है और अहमियत दी है इसलिए कि वो फौज के खिलाफ बयानिया था, वो इस बात की नुमाजी करता है कि वो पाकिस्तान के बारे में बड़ी सख्त, तल्ख और तुर्श
سوچ رکھتے ہیں، تو جس کے لیے ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ لیکن شیخ صاحب آخری میرا آپ سے سوال ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی محسوس کرتے ہیں کہ اگر ہم ان کو صوبوں میں کنورٹ کر دیں گے تو در حقیقت بین الاقوامی طور پر ہم ہندوستان کے موقف کی تائید کریں گے کہ بھئی ان کو ایبزارب کر لیں، انٹیگریٹ کر لیں، مسئلے کو ختم کریں، لیٹس موو فارورڈ۔ تو ہم اس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں کیا، نہ چاہتے ہوئے بھی ہندوستان کے دباؤ میں یہ بین الاقوامی دباؤ ہے ہمارے اوپر؟ دیکھیں، سی پیک کا محور گلگت بلتستان ہے۔ دنیا نے جس طرح خاص طور امریکہ سمیت اس وقت سی پیک کے خلاف دباؤ بڑھایا ہے، اور جس طرح انڈیا لگا ہوا ہے، جس طرح آسٹریلیا، جس طرح برٹن، جس طرح کینیڈا، سی پیک کے خلاف ایک انٹرنیشنل ماحول بنایا جا رہا ہے۔ ایسے عالم میں جس وقت سی پیک کے خلاف ساری دنیا ایک ماحول بنانے کے موڈ میں ہے، ایسے عالم میں گلگت بلتستان جو کہ سی پیک کا محور ہے، مرکز ثقل ہے، اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ اور اس مسئلے میں اب دیکھنا ہے کہ دنیا کی سیاست بھی بدلنے جا رہی ہے، اور دنیا میں انٹرنیشنلی اب 4 نومبر کے بعد امریکن الیکشن کے بعد صورتحال اور مزید واضح ہوگی کہ دنیا کس سمجھ جاتی ہے۔ جس طرح چین اور امریکن آمنے سامنے ہیں، ہم نے چین کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، ہم نے چین کا ساتھ دینا ہے، اور جس طرح ہم نے تبدیلیاں کی ہیں، آج ہماری فورسز ٹریننگ کر رہی ہیں، ایکسرسائز کر رہی ہیں روس میں، جس طرح ہم نے ایک نئی صورتحال کی تجدید کی ہے، اس میں سارے مسئلوں کی طرف دیکھ کر فیصلہ کرنا ہوگا کہ یو این ریزولوشن سے ماورا کوئی حل اس مسئلے کا ہے نہیں، لیکن اس وقت جو گلگت بلتستان کے لوگوں کی کنڈیشن ہے اس کو دیکھنا اس لیے ضروری ہے کہ نہ وہ آزاد کشمیر پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، نہ ان کی حکومت کا حصہ ہیں، نہ ان کا پاکستان پارلیمنٹ میں کوئی ریپرزنٹیشن ہے، نہ سینٹ میں کوئی ریپرزنٹیشن ہے۔ تو وہ کون لوگ ہیں، ان کو شناخت دینا اور ان کے لیے ڈیولپمنٹ کرنا اس ایریے میں، اور ان کی جو دادرسی کرنا ہے، ان کی جو حالت ہے اس کو معاشی طور پہ بہتر بنانا، سوشلی بہتر بنانا، ایک پروویژنل ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ کے تحت کرنا ضروری ہے، کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ اس کا مستقل حل اس وقت ہوگا جب یو این ریزولوشنز کے مطابق پلیبسٹ ہوگا، اور دونوں اطراف جو انڈین ایکوپائڈ کشمیر ہے، مقبوضہ کشمیر، اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کا، اب جو بات تاریخی اعتبار سے ہے اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جو ڈاکٹر بنگے صاحب بات کر رہے ہیں وہ 100% درست ہے کہ اس وقت بھی گلگت بلتستان ایک مقبوضہ علاقہ تھا، وہ ملکیت نہیں تھی مہاراجا کی۔ تو مقبوضہ علاقے کو نتھی کر دینا، سٹیٹس کر دینا، اس کو جو اس وقت پرنسلی سٹیٹس تھیں ان کا ماتحت کر دینا، یہ کسی کو پروگیٹو اس کا نہیں ہے۔ لیکن جب تک یہ یو این ریزولوشنز کے اوپر موجود ہے، پیس میل سولوشن پورے کاز کو نقصان پہنچائے گا، لہذا پروویژنل ارینجمنٹ تو کیا جا سکتا ہے، پروویژنل ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ کیا جا سکتا ہے ود دس کنڈیشن کہ اس کا فائنل حل اور سیٹلمنٹ اس وقت ہوگا جب یو این ریزولوشن کے مطابق پورے علاقے میں پلیبسٹ ہوگا اور لوگ اپنی راہ کا انتخاب خود کریں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، میرے خیال میں نے کافی لوگوں سے یہاں بات بھی کی اور بات میں کرتا رہوں گا۔ اس کے اندر ایک بڑی سمپل سی بات ہے، مطلب آج میں کسی کو کہہ بھی رہا تھا کہ جتنے پاکستان کے جھنڈے اور آئی لو پاکستان کے یہاں میں نے نشانات دیکھے ہیں تو اتنے تو پاکستان میں بھی نہیں ملتے، کہ ان کی جو 73 سال سے جو ان کی عزائم تھے وہ ہم ریکگنائز کریں، اور بہت ضروری ہے کہ ہم اس کو ابھی بھی ریکگنائز کریں۔ میرے خیال میں یہ ایک بڑا خوشائن فیصلہ ہوا ہے۔ اب اس میں پروویژنل والی جو آپ بات کر رہے تھے، ہمارا چین کے ساتھ اگریمنٹ 1963 میں جو ہوا تھا بارڈر کا، اس میں بھی یہ لکھا ہوا تھا کہ دس از پروویژنل اینڈ پینڈنگ دا فائنل سیٹلمنٹ آف دا ڈسپیوٹ آف دا اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر۔ تو وہ ہم یہاں بھی کر سکتے ہیں، اس میں میرے خیال میں کوئی دقت کی بات نہیں ہے کہ وہ جو سیٹلمنٹ ہے اس کی پینڈنگ ہم ان کو پروویژنل اسٹیٹس دے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بیان کر دوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے فیبرری 1948 میں ہنزا اور نگر کا فل ایکسیشن پاکستان کے ساتھ ایکسیپٹ کیا تھا۔ تو ہنزا اور نگر تو ویسے ہی پاکستان کا حصہ ہے، یہ چونکہ ہم نے آسانی کے لحاظ سے ان کو بریگیڈ ایجنسی کے ساتھ میرے ساتھ رہے، بہت انٹرسٹنگ۔ جلد صاحب کوئکلی، اس سے پہلے کہ میں سردار صاحب کی طرف جاؤں، جلد صاحب اگر انٹرنیٹ کی فیسلٹی ٹھیک نہیں ہے، پانی ٹھیک نہیں ہے، سڑک ٹھیک نہیں ہے، اس کے لیے پروونس کا سٹیٹس دینے کی بات تو نہیں، یہ تو سٹرکچرل اور لاجسٹک چیزیں ہیں۔ آپ فاٹا کو کے پی میں انٹیگریٹ کریں نہ کریں، آپ وہاں بہتر سڑکیں دے سکتے ہیں، ہسپتال دے سکتے ہیں، ڈسپینسری دے سکتے ہیں، ڈاکٹر اور نرسیں دے سکتے ہیں، ٹیلی کمیونیکیشن، موبائل نیٹورک، انٹرنیٹ سروسز دے سکتے ہیں، پڑھائی لکھائی کے اسکول دے سکتے ہیں، وہاں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو